किसी हॉस्पिटल जो है उसमें नहीं रहा, डॉक्टर हॉस्पिटल, बैरियाटोन और हमीद लतीफ़, हर जगह के ऊपर मैं जा चुका हूँ। अच्छा, काम क्या करते थे आप? मेरा बेसिकल मेडिसिन का काम। मेडिसिन का काम है। मेडिसिन कितने का- अरसे से मेडिसिन का काम कर रहे हैं? मैं कम से कम 25 साल से मेडिसिन स्टोर है या क्या चीज है? मैं होल सेल जो मेडिसिन है ना वो जी, जी। सप्लाई करता हूँ। पेशावर, कोहाट, बन्नू, Wholesale में? होलसेल मेडिसिन वालों को फैक्ट्री का माल सप्लाई करता फैक्ट्री का माल सप्लाई करते बिल्कुल, हैं। बिल्कुल। आपको मर्ज क्या थी? हूँ। मुझे गैंग्रीस था। गैंग्रीस दुनिया की सबसे खतरनाक मर्ज जिसका इलाज मुमकिन ही नहीं है। बिल्कुल, बिल्कुल। ये कितने अरसे से मौजूद थी? मुझे 3-3.5 साल से थी। 3.5 साल। कहाँ से शुरू हुई थी? ये एक अंगूठे से शुरू हुई, एक उंगली पे आ गई, उंगली मैंने कटवा दी उंगली मैंने एक, ये मेरी उंगली कट चुकी है, ठीक है जी। और बिल्कुल इसके बाद मैं चलने के काबिल नहीं था। अच्छा, ये कितना अरसा पहले आपने उंगली कटाई है? 3 साल पहले। 3 साल पहले उंगली कटाई है। बिल्कुल। और 3 साल के बाद आपको कितने दम हुए? मुझे सिर्फ 5 दम हुए हैं ना। पहले दम पे मेरी पेन्स खत्म हो गई, दर्द खत्म हो दर्द गई? खत्म हो गई। मुझे 2 बंदे उठा के लेके आते थे और चल के आता था। अच्छा, और पहले दम पे जब मैं दरबार पे गया हूँ तो मेरी पेन्स खत्म हो गई। मैं पेन्स इतनी होती थी कि 26 घंटे पेन होती रही है मुझे। 26 घंटे? हल्फन खुदा की कसम खा के कहता हूँ 26 घंटे मैंने पेन बर्दाश्त की है। 26 घंटे? बिल्कुल किया मैंने पेन बर्दाश्त। कोई हकीम नहीं छोड़ा, कोई डॉक्टर, कोई प्रोफेसर नहीं छोड़ा। अच्छा, आखिर डॉक्टर ने क्या डिसीजन था? ये आपके पास रिपोर्टें भी मौजूद हैं। बिल्कुल। ये पुरानी है ये पुरानी है और ये नहीं है? ये नहीं है। ये 3 साल पुरानी है। हाँ, ये 3 साल पुरानी है। ये अभी ये 1.5 माह पहले की ये रिपोर्ट है सिटी स्कैन्स की, 4 माह की, ठीक है ना। इसमें साफ उन्होंने लिखा हुआ है कि आपकी लेग कटेगी गोडे के ऊपर से, अच्छा, ठीक है। मगर मैं डॉक्टरों के पास जाता रहा, उन्होंने कहा जी कोई चांस नहीं है, बाईपास होगा, 20% चांस है, 10% चांस है, नहीं है चांस। अच्छा, फिर ये प्रोफेसर साहब हैं, इन्होंने मुझे कहा कि 60% चांस है। अच्छा। मैं इनके पास जाना शुरू हो गया। मगर जब मैंने दम करवाना आपसे शुरू किया तो मैंने इन डॉक्टर साहब को कहा कि मैं थोड़ा सा दम करवा रहा हूँ, मुझे थोड़ा सा टाइम दो। उन्होंने कहा तुम इस चीज़ पे उम्मीद रखते हो? प्रोफेसर साहब ने कहा। मैंने कहा मैं रखता हूँ। प्रोफेसर साहब का नाम क्या था? प्रोफेसर साहब हैं सजाद साहब खान साहब हैं, प्रोफेसर जावेद सजाद खान साहब हैं। ये बैरियाटोन में बैठते हैं। वो मेरा लाहौर में बैरियाटोन में बैठते हैं। इन्होंने मुझे हौसला दिया कि मैं कुछ वेंस खोल सकता हूँ, कुछ, मगर ज़्यादा चांस नहीं है और 50% चांस भी नहीं है। पर मैंने जैसे दम कराने शुरू किए मेरे जो पेन्स है वो सारी ख़त्म हो गई, मुझे सुकून आना शुरू हो गया। और 5वें दम पे मुझे ऐसा लगा कि मैं इधर से दम करा के गया हूँ, रात को तहज्जुद की नमाज के बाद ना मुझे पेशाब आना शुरू हुआ और उसमें गोथरे आए, जैसे होते हैं ना इसके खून के गोथरे और ब्लैक, और मैं टेंशन में हो गया। दूसरे जब मैंने किया और तीसरी बार किया उसके बाद मुझे सुकून हो गया। जब मैं डॉक्टरों ने मुझे बुलाया सिटी स्कैन करने के लिए, चेक करने के लिए, तो वो दोनों डॉक्टर परेशान हो गए कि मेरी वेंस खुली हुई है। माशाल्लाह। आपका अच्छा, अल्लाह का इतना शुक्र है कि मेरी सारी वेंस खुली थी। उन्होंने कहा कि हमने तो ये चेक करना था कि कौन सी वेंस को हम खोल सकते हैं, कौन सी को नहीं खोल सकते। आप देखें ना कि एक बहुत बड़ी बात है, ये हजारों का है कि जमे गफीर है। तो दुनिया की सबसे खतरनाक जो मर्ज है वो गैंग्रीन है, जिसकी इलाज दुनिया के अंदर मौजूद नहीं है। इसका सिर्फ टांग काटना होता है। ये मर्ज बढ़ती जाती है, जिस्म का हिस्सा स्याह करती जाती है, और जहाँ जहाँ इसका वायरस जाता है वहाँ से काटने के बगैर इलाज नहीं होता। लेकिन 5वें दम पर ये असल बात ये है कि करामत उसी को कहते हैं कि जो दुनिया की समझ में ना आए। दुनिया की समझ अगर दुनिया की समझ में आ जाए तो ना तो वह करामत है और न मकाम फिक्र है, न मकाम तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, हाथ उठा के नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया, नारे खत्म नबुव्वत जिंदाबाद, नारे खत्म नबुव्वत जिंदाबाद, नारे अकीदा खत्म नबुव्वत जिंदाबाद। मुझे एक टैक्सी ड्राइवर इधर लेके आया आपके पास। मैं बैरिया हॉस्पिटल से निकल रहा था और वाकई आंखों से रो रहा था, इतनी पेन थी। उसने मुझे पकड़ा, ये इनके भाई थे। उन्होंने कहा कि आप मेरे कहने पे आप एक बार चले जाएं। मैं उसी के साथ आया पहली बार दरबार पे। जैसे ही वॉशरूमों के पास हमने गाड़ी खड़ी की है, मैं खुद टांगों से चल के गया हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं बात खुद चल के गया हूँ। मर्ज की बात नहीं है। बिल्कुल। अब देखिए, इससे पहले हजारों का जमे गफीर था, अभी भी लोग बहुत बड़ी लाइन में लोगों की लगी हुई है।
صرف بتانے کا مقصد یہ ہے, کسی چیز کو سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ ایسی مرض جس کا علاج نہ ہو تو وہ اگر اللہ والوں کے پاس آئیں تو اس بھوک سے شفا دیں, تو اس کا مطلب ہے اس کو کرامت گرا جاتا ہے. اور اللہ پاک کے کرم سے میں نے 6 کروڑ انسانوں کو دیکھا ہے, اور دیکھنے کے بعد اس نیت سے یہ میری دعا ہوتی ہے, اللہ میرے پاس اسی کو بھیج جس کے مقدر میں اب تو نے شفا اور کرم لکھ دیا ہے. یاد رکھیں, بڑے برتن جو ہوتے ہیں وہ ڈمڈولتے نہیں ہیں, نہ وہ چھلکتے ہیں. چھوٹے برتنوں میں زیادہ پانی پڑ جائے تو گر جاتے ہیں. اس لیے دربار علی اب لاؤڈا شریف کا پیغام ہے, لیٹر کی بوتل میں کبھی 1.5 لیٹر نہیں پڑتا. ہم اللہ والے ہیں, ہم کسی دنیا داری کی وجہ سے یہاں نہیں. 2 ہی زندگی کے مشن ہیں, یا تو تاجدار ختم نبوت کی بات کرنا یا پھر آپ جیسے دکھی لوگوں کی خدمت کرنا. یہی, اور یہ اتنا شکر گزار ہوں آپ دیکھیں کتنا خوش ہے صاحب, میں اتنا خوش ہوں کہ آپ سوچ نہیں سکتے. آپ بہت خوش میں ہیں. کہتا ہوں کہ خدا جو لوگ آپ کے لیے کچھ کہہ رہے ہیں نا, انہیں خدا ہدایت دے. بس میں خدا کی قسم کلمہ اٹھا کے قسم کھا کے کہتا ہوں کہ جو میرے ساتھ ہوا ہے صحیح ہوا ہے. میں بالکل بہت خوش ہوں. سب لوگوں سے کہتا ہوں کہ عقیدے کے ساتھ جس طرح انہوں نے کہا اسی طرح آپ کریں, پورے طریقے سے مغرب کی نماز کے مطابق آپ وہ آیت پڑھیں, آپ تویز کریں. خدا کی قسم ہر مرض دور ہو سکتی ہے, یہ کینسر دور ہو سکتا ہے تو کیا نہیں. میں بالکل ناکارہ ہو چکا تھا, مجھے یہ تھی کہ میری ٹانگ کٹے گی. ادھر تک میں نے کہا ڈاکٹر صاحب کو کہ مجھے بھی ٹانگ نہ کٹے, میں اپنی بیٹی کی شادی کر لوں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ کہہ کہ میں بیڈ سے اٹھایا, خدا نے مجھے بچا لیا. آپ کی بدولت بچایا, اس رب نے کیا کرم, آپ کی طرف سے کیا. وہ یہی میں کہتے ہیں ہر نا, طرح خوش ہوں. وہ کہتے ہیں نا, نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں, جو عوض ہو کے یقین پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیریں. وہ مرد مومن کا کیا ہوگا جو جیب کی طرف جس کا دھیان ہوگا. مرد مومن تو وہ ہے جس کا دل کی طرف دھیان ہوتا ہے. ہمارا تو جیب کی طرف دھیان نہیں ہوتا, لوگوں کے دلوں کی طرف دھیان ہوتا ہے. یہ کتنی محبت لے کے آئے, یہ کتنا اپنے رب پہ یقین لے کے آئے, یہ کتنا بڑا اپنے اعتقاد لے آئے, ان کے دل کے اندر کتنا عشق مصطفیٰ ہے, اس کے مطابق رب نے شفاعت عطا فرمائی. اس لیے ہمیشہ جیبوں والے چکر والے لوگ کبھی کسی کو شفاعت میں نہیں نے سکتے. 1 روپیہ آج تک گلے میں نہیں ڈالا. میں جس طرح آتا رہا ہوں یہ مجھے پتا ہے. میں درد میں مبتلا تھا. ساجد صاحب کے آپ کے جو قاری خاص ہیں, ساجد صاحب نے میرا بڑا ساتھ دیا ہے, یاسین نے بڑا ساتھ دیا ہے. ان کا عقیدہ تو میں پہلے دن سمجھ گیا تھا, یہ تو آپ کی خاطر پتہ نہیں کیا کر سکتے ہیں. آپ کی ٹیم بہت اچھی ہے, کوئی ٹیم ایسی نہیں ہے. میں ایک معافی بھی مانگتا ہوں. میں نے ساجد کو کہا کہ یار آپ میرے لیے اتنا کرتے ہو, میں بیلنس کرا دوں. اس نے مجھے ناراض ہوا اور کہا کہ آپ آ کے معافی مانگیں. میں اس چیز کی بھی معافی مانگتا ہوں. اصل بات کیا ہے نا, آپ کے کسی بندے نے آج تک غلط سخت الفاظ سے نہیں بولا. کیا میں اس چیز سے خوش ہوں. اور اللہ آپ کی سلامت. ایک بات جو تھی اس پہ میں ابھی بھی امید ہوں. آپ نے کہا کہ یا اللہ اے میرے رب مجھے وہ انسان بھیج جسے میں ٹھیک کر سکوں. میں اس عقیدے پہ آپ کے پاس آیا ہوں اور بس الحمدللہ یہ دیکھیں نا, تعاون رکھتا ہزاروں ہوں. کا جمع غفیر ہے, بالکل. یہ کتنے بیمار لوگ ہیں, مجھے یقین ہے رب ان سب کو شفا عطا فرمائے. بس صرف میری دعا قبول ہوئی ہے. میں سب بہن بھائیوں بہنوں کی کہتا ہوں اللہ آپ کی سب کی دعا قبول کرے. میری ٹانگ کٹ رہی تھی, انہوں نے مجھے بچا لیا. میرے رب نے مجھے ان کے پاس بھیجا. میں ادھر آنے کے قابل نہیں تھا. میں دن رات روتا تھا, 18-26 گھنٹے مجھے پین ہوتی تھی. کسی ڈاکٹر کسی پروفیسر نے یہ نہیں کہا کہ میں ٹھیک کر دوں گا. پیسے ہی کھاتے رہے ہیں یہ سب نے پیسہ کھایا, میرا کچھ بھی نہیں ہوا. مجھے کتنے پیسے لگا چکے تھے؟ کم از کم 15 سے 20 لاکھ لگ چکے اب تک 3 سالوں میں میرا, اور ایک پیسہ کام نہیں آیا. ایک حکیم صاحب تھے, وہ مجھے فری کام کر رہے تھے. ان کی دوائی کھاتا تھا آرام آ جاتا تھا, مگر جیسے ہی چھوڑتا تھا پھر ایسے ہو جاتی. 15-20 لاکھ روپیہ ڈاکٹر کو دے میں دیا. 3-4 سال میں لگ چکا ہے میرا. اور بات یہ ہے کہ مجھے بڑا لمحہ فکر ہے, یہ آپ سارے دیکھ رہے ہیں, آپ میں سے کس کو میں نے کہا کہ میں آپ کو بھوک ماروں گا تو آپ ٹھیک ہو جائیں گے؟ میں نے کہا رب کے کرم سے دم میں کروں گا, شفا میرا اللہ دے گا. اب جس کا عقیدہ میرے رب پہ ہے اسے شفا دیتا ہے. کاش آج اللہ والوں کی طرف بندہ چل پڑے تو لوگوں کو کہتے ہیں تم بدعت کی طرف جا رہے ہو, تم غیر اللہ کی طرف جا رہے ہو. انڈیا جانا ٹھیک ہے, دنیا میں مختلف جگہوں سے ہندو عیسائیوں ڈاکٹروں سے علاج کرنا ٹھیک ہے. مصطفیٰ جان رحمت کے کلمے کے اندر کون سی بدعت آ گئی ہے؟ اس لیے جو بھی شفا دیتا ہے وہ اللہ دیتا ہے, بندہ کسی کو دے نہیں سکتا. ان کو بھی میرے رب نے دیا ہے. پیچھے جو 6 کروڑ آدمی ہیں ان کو بھی میرا خدا دے گا, آگے بھی جو آئے گا اس کو بھی میرا اللہ دے گا. اللہ شفا دے گا.
اللہ پاک حضور کے صدقے سے سب کچھ شفاء کاملہ عطا آمین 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 آمین